اللہ اور اس کے فرشتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ اے مومنوں، تم بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود اور سلام بھیجا کرو۔ صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، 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 صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ نبی سے جو پیار ہے تو یہ پیار کا اظہار ہے، اللہ نبی سے جو پیار ہے تو یہ پیار کا اظہار ہے۔ تو نماز مل کے پڑھا کرو جس میں درود و سلام ہے۔ صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم۔ میری بات یہ سنو لوگو، دکھانا نہیں دلوں کو، میری بات یہ سنو لوگو، دکھانا نہیں دلوں کو، میری بات یہ سنو لوگو، دکھانا نہیں دلوں کو، دلوں میں رہتا ہے اللہ اور پڑھتا بھی ہے پیارا اللہ۔ صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم۔ پڑھو پاک کتاب قرآن کو، چھوڑو گے سبھی گناہوں کو، پڑھو پاک کتاب قرآن کو، چھوڑو گے سبھی گناہوں کو، لکھا ہے پیارے اللہ نے قرآن میں اسی کلام کو۔ صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم۔ سننے کو درستے کان ہے، دیا کرتے وہ ایسی اذان ہے، آسمانوں پہ ان کے نام ہے، وہ بلال حبش غلام ہے جو ادب سے پڑھتے سلام ہے۔ صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ